قابل زیادہ احترام صدر مجلس الحاج پیر سید محمد ذیشان المشتبہ صاحب، والد گرامی جناب محمد افضل صاحب، جناب ڈاکٹر اختر ضیاء صاحب، محترم برادر محترم محمد افضل صاحب، ڈاکٹر اختر ضیاء صاحب، قابل زیادہ احترام شرکاء مجلس، ہم جناب محمد افضل صاحب، جناب ڈاکٹر اختر ضیاء صاحب کی والدہ محترمہ کی سال سواد کی اس تقریب میں موجود ہیں، اور جیسا بھی ذکر بھی ہوا کہ والدہ کا رشتہ، ماں کا رشتہ ایک ایسا رشتہ ہے، ایک ایسا تعلق ہے، یہ اللہ رب العزت کی کیسی نعمت ہے کہ اس کا کوئی بدل نہیں ہے۔ اور چونکہ ذاتی طور پہ میرا اس گھرانے کے ساتھ ایک ایسا تعلق ہے کہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ غم میرے اپنے گھر کا غم ہے، اور اسی طرح سے درد اور محرومی محسوس ہوتی ہے جس طرح ماں کے اٹھ جانے سے کوئی شخص محسوس کر سکتا ہے۔ ہم اس غم میں، اس دکھ میں، اس گہرانے کے ساتھ ہیں، اور بارگاہ رب العزت میں دست پر دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کی والدہ محترمہ کو اعلیٰ درجات سے نوازے، سیدہ کائنات کی صحبتوں سے نوازے، مجالس سے نوازے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا سایہ ان کے سر پہ رکھے۔ حاضرین گرامی، کسی نے کہا تھا کہ جب درخت کو دیکھنا ہو کہ درخت کی قدر و قیمت کیا ہے تو اس کا اندازہ جڑ سے نہیں پھل سے ہوتا ہے، کیونکہ پھل نظر آتا ہے، جڑ نظر نہیں آتی۔ ماں کی مثال ایک درخت کیسی ہے، والدین کی مثال درخت کیسی ہے، وہ کیا ہے؟ اس کا اندازہ اس پھل سے ہوگا جو وہ چھوڑ کے جاتے ہیں۔ تو جو صالح اولاد ہے، اللہ رب العزت ان کو اپنے نگاہ کرم میں رکھے، نظر بد سے محفوظ رکھے، اپنی عطاؤں میں رکھے، یہ بتاتی ہے ہمارے بھائی افضل صاحب، یہ نا وقت سے آسا ہے کہ وہ کیا ماں تھی جس نے ان کی یہ تربیت کی کہ آج یہ سر چشمہ فیض ہیں سوسائٹی کے لیے، معاشرے کے لیے، یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزند؟ پہلی درس کا ماں ہے کہ جہاں سے سبق آغاز ہو جاتا ہے، یعنی وہ کتنی پڑھی لکھی شخصیت ہے جو بچے کی زبان کو اس وقت سمجھتی ہے جب اس کی زبان کو کوئی نہیں سمجھتا، وہ بچے کے اشاروں کو، بچے کی تکلیف کو، اس کی راحت کے اسباب کو، اس کی چھپی امراض کو، اس کی ہر ڈیمانڈ کو اس وقت سمجھتی ہے جب بچہ خود نہیں سمجھتا کہ میں نے کیسے بتانا ہے۔ پھر ہم کہیں کہ ماں ان پڑھ ہے، تو اس سے بڑی ان پڑھ ہونے کی بات کیا ہوگی؟ اس سے بڑی بے پڑھی لکھی بات کیا ہوگی؟ کوئی بہت بڑی روحانی شخصیت تھے تو ان سے کسی شخص نے کہا، ان کے بیٹے سے، ذرا آپ کے والد گرامی بڑے صاحب روحانیت ہیں، صاحب حال ہیں، ذرا ان سے یہ پوچھیں آج کل کا غوث کون ہے؟ کیونکہ جن کے اندر ذرا روحانیت کا ہوتا ہے تو وہ ٹو میں رہتے ہیں کہ اصحاب تکوین میں اس منصب پہ کون ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ کے والد گرامی شاید آپ کو بتا دیں، آپ ذرا ان سے پوچھیں کہ آج کل اس منصب پہ کون ہے۔ تو ان صاحبزادہ صاحب نے جب کوئی مناسب وقت دیکھا تو اپنے والد گرامی سے پوچھا، حضور اگر اجازت ہو تو ایک بات پوچھنی ہے۔ تو ان کے والد نے کہا، بیٹا پوچھو۔ انہوں نے کہا، حضور آج کل وصیت کا منصب کس کے پاس ہے، اس منصب پہ کون ہے؟ تو جواب کیا دیا ان کے والد گرامی نے؟ جواب دیا، بیٹا غوث جو بھی ہو تیرے لیے غوث میں ہے۔ جو والدین ہوتے ہیں، جو ماں ہوتی ہے، یہ اولاد کے لیے سب کچھ ہوتی ہے، اس کے پاس سب کچھ ہوتا ہے۔ ابھی قبلہ شاہ صاحب نے قدیس پاک بیان فرمائی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے اور انہوں نے فرمایا، یا رسول اللہ میں کس کی خدمت کروں؟ فرمایا، اپنی ماں کی۔ تین دفعہ شاہ فرمایا، اور چوتھی دفعہ فرمایا اپنے والد کی۔ کئی آپ کو ایسی احادیث ملی جن میں ہمیں ماں کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کی بارگاہ میں ایک شخص آیا اور اس نے جہاد کی اجازت چاہی، فرمایا تمہاری ماں زندہ ہے، پہلے ماں کی خدمت کرو، ماں کی خدمت کر رہا ہوں، تمہارے لیے یہی جہاد ہے. سبب کیا ہے حاضرین گرامی؟ اس کا ایک سبب ہے. یہ سبب بھی ہے کہ والدین کو خدمت، ان کی خدمت کرنا گھر سے باہر نیکی کرنے سے زیادہ ضروری ہے. لیکن اس کے اندر اس سے ایک بڑا سبب پوشیدہ ہے، وہ یہ ہے آپ کا کوئی نیک عمل نہیں بنتا جب تک اس کے پیچھے والدین کی خدمت نہ ہو. کوئی بڑا نیک عمل اپنی نیکی تک پہنچ نہیں سکتا جب تک آپ اس کے پیچھے اس کمی کو پورا نہ کر لیں کہ آپ نے اپنے والدین کے حقوق کو ادا کیا ہے یا نہیں کیا. اور والدین میں سے ماں کے حقوق، کوئی نعمت نہیں بنتی جب تک آپ والدین کی نعمت ہونے کا ادراک نہ رکھیں. حاضر گرامی یہی وجہ ہے ہر بڑی ہستی نے جب والدین، جب ان پہ اللہ کی نعمت ہوئی، اللہ کا فضل ہوا، تو اس وقت تو اپنے والدین کو نہیں بھولے، والدین کے ذکر کے ساتھ بات آگے چلا. قرآن مجید کو دیکھیں، آج سلیمان علیہ السلام تشریف لے جا رہے ہیں، آپ لشکر کے ساتھ جا رہے ہیں، تو آگے چیونٹیوں کی ملکہ کا بھی لشکر جا رہا ہے. اس نے اپنے کبوں قبیلے کو کہا کہ سلیمان کا لشکر آ رہا ہے علیہ السلام، اپنے آپ کو سنبھال لو، ایسا نہ ہو کہ سلیمان علیہ السلام کا لشکر تمہیں رون ڈالے. حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے ہر علم عطا کیا تھا، منطق الطیر آپ جانتے تھے، منطق الحیوانات آپ جانتے تھے، ہر چرند پرند زی شعور جاندار بے جان ہر شے کی زبان جانتے تھے. تو جب آپ نے یہ بات سنی چونٹی کی، تو قرآن مجید میں آتا ہے کہ آپ مسکرا گئے اور مسکرا کے فرشاد میں اللہ تو نے مجھے اتنا مرتبہ عطا کیا کہ کائنات کا ذرہ ذرہ میرے مرتبے کا ادراک رکھتا ہے. اب دعا کیا کی ہمارے رب اوزینی ان اشکر نعمت اللتی انعمت علی والا والدی، اے اللہ مجھے توفیق عطا فرما کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پہ کی اور میرے والدین پہ کی، مجھ پہ کی اور میرے والدین پہ کی. یعنی والدین کو نہیں بھولے. یعنی جب آپ والدین کا تذکرہ کرتے ہیں تو پھر اصل آپ اپنے اوپر اللہ کی موجود نعمتوں کو محفوظ کرتے ہیں، ان نعمتوں کے دوام کا اہتمام کرتے ہیں، ان نعمتوں کے تسلسل کا اہتمام کرتے ہیں. اور جو والدین کو بھول گیا وہ اپنے مستقبل کو بھول گیا، وہ اپنی بنیاد کو بھول گیا. حضرت گرامی والدین کی مثال ایسی ہے جیسے گھر کے اندر چھت کی مثال ہوتی ہے، جیسے چھت کے ارد گرد دیواروں کی مثال ہوتی ہے. وہ گھر جس کے اندر رہنے والا نہ دیواروں کی فکر رکھے نہ چھت کی، وہ گھر قبر میں بدل جاتا ہے، وہ گھر نہیں رہتا. وہ خاندان، وہ شخص جو اپنے زندگی کے گھر کی دیواروں اور چھت کو بھول گیا، والدین کو بھول گیا، اس نے اپنی زندگی کو قبر بنا لیا، اس نے اپنی زندگی کو امن و سکون کا حامل گھر نہ رکھا، اس سے محروم ہو گیا. تو والدین کا تذکرہ اور والدین کے احسانات کو یاد کرنا اپنی بنیاد کو مضبوط کرنا ہے. علامہ کا ایک بڑا پیارا شعر میرے ذہن میں آ گیا، علامہ فرماتے ہیں تو شاخ سے کیوں لالہ صحرا، یہ بڑی پیاری غزل ہے علامہ کی، لالہ صحرا یعنی جو صحرا میں کھلا ہوا پھول ہے، کیونکہ پھول وہ سرخ ہوتا ہے لالہ، اور اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر ایک کالا سا داغ ہوتا ہے، تو علامہ کا یہ بڑا آئیڈیل پھول ہے، وہ سرخ ہے، سرخی عمل کی نشانی ہے، آرزو کی نشانی ہے، انتظار کی نشانی ہے، قربانی کی نشانی ہے، اپنے آپ کو فدا کر دینے کی نشانی ہے. اور اس کے اندر جو سیاہ داغ ہے یہ یاد محبوب میں اپنے دل کو جلانے کا استعارہ ہے. تو اس سے علامہ بات کر رہے ہیں، اس میں ایک شعر علامہ فرماتے ہیں تو شاخ سے کیوں ٹوٹا، میں شاخ سے کیوں ٹوٹا، ایک جذبہ پیدائی ایک لذت جگتا، اے پھول تو شاخ سے پھوٹ کے سامنے آیا ہے اور میں شاخ سے ٹوٹ کے سامنے آیا ہوں. یعنی پھول پھوٹتا ہے نا، کھلتا ہے، لیکن جڑا رہتا ہے شاخ کے ساتھ. تیرے اندر اللہ نے پیدائی کی لذت رکھی ہے،
کہ میں سامنے آ گیا اور میں سامنے آئی ہوں اپنی شاخ سے ٹوٹ کے، میری ماں میری شاخ ہے، اب میں بڑا ہوں اس سے ٹوٹنے کے بعد، کیونکہ اللہ نے مجھے لذت یکتائی دی ہے، مجھے مایا بنایا ہے۔ تو حاضرین گرامی، وہ کیا بد نصیب ہے جو اس شاخ کو بھول گیا جس نے اس کو وجود بخشا تھا۔ ہم جس شاخ سے نکلے ہیں وہ ہمارے والدین ہیں، اور ان میں سے بنیاد ہماری ماں۔ تو یہ والدین کا تذکرہ، یہ اولاد کی سعادت مندی ہے کہ وہ کسی بھی لمحے اپنے والدین کے تذکرے کو نہ بھولے، اور والدین میں سے بھی جو مقام ماں کا ہے اس قرآن مجید نے اس پہ زور دیا، اور حدیث پاک نے بھی اس پہ زور دیا۔ آپ حیران ہوں گے جب ہم قرآن مجید کو دیکھتے ہیں، جہاں بھی والدین کا تذکرہ ہے، والد کا الگ سے بیان نہیں کیا، لیکن ماں کا دو مقام پہ اللہ رب العزت نے الگ سے بھی بیان کیا، الگ سے بھی بیان کیا۔ آپ دیکھیں کہ سورہ لقمان میں فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، ہم نے انسان کو یہ وصیت کی کہ اپنے والدین کا خیال رکھیں، والدین کے ساتھ احسان کرے۔ حملت امہ وہنا علی وہن، اب ماں کا تذکرہ شروع ہو گیا، اور ماں کو نہ بھولے جس نے تکلیفوں میں ضعیفی برداشت کر کے اس کو اٹھائے رکھا۔ وفصال فی عامین ان اشکر لی ولوالدیک الی المصیر، مت بھولنا تم نے لوٹ کے میرے پاس آنا۔ والدین کا حقوق، اور والدین میں سے جس کو امتیازی طور پہ بیان کیا وہ ماں ہے۔ اچھا دوسرے مقام پہ آپ دیکھیں، وہاں بھی یہی ہوا، سورہ احقاف کے اندر وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا، ہم نے انسان کو وصیت کی کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کا رویہ رکھے، اور ماں کو نہ بھولے، کس تکلیف سے ماں نے اس کو پیٹ میں اٹھائے رکھا اور کس تکلیف سے اس کو جنا، ایسے ہی بڑا ہو گیا پہلے دن۔ اس کے پیچھے تمہاری ماں کا مجاہدہ ہے، وہ شکر کہ تم آج خود ایک اس مقام پہ جا پہنچے۔ اور قرآن مجید کہتا ہے ہم نے جب یہ حکم دیا کہ والدین کے ساتھ احسان رکھو تو کسی نے اس پہ عمل بھی کر کے دکھایا۔ جیسا میں نے عرض کیا، ہر بڑا آدمی اللہ کے احسانات کو، اللہ کے فضل کو، اللہ کی نعمتوں کو یاد کرتے ہوئے والدین کو یاد رکھتا رہا۔ اب اسی آیت سورہ کہف میں ارشاد ربانی ہے، ایسا بھی خوش نصیب ہے کوئی حتی اذا بالغ اشد ہوا بالغ اربعین سنا، جب جوان ہو گیا، تنو من ہو گیا، اپنی بلوغت کو پہنچ گیا، اور 40 سال کی شعوری بلوغت کی عمر کو بھی پا لیا، تو اس نے کیا کہا، رب اوزینی نشکر نعمت اکلت انعام تعالی والا والد، اے اللہ مجھے توفیق عطا فرما، میں تیری نعمتوں کا شکر کروں، اور ان نعمتوں کا بھی جو تو نے میرے والدین پہ کی ہیں۔ اور ساتھ اس نے کیا کہا، وَنِعْمَ الصَّالِحَ تَرْضَاهُ وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي، اور میں ایسے اعمال کروں جس سے تو راضی ہو جائے۔ اب اللہ کا شکر ادا کیا، والدین کا تذکرہ کیا، نیک اعمال کی استدعا کی، اور ساتھ وہ اصلح لی فی ذریتی، اے اللہ میری اولاد کو بھی نیک کر دے۔ انی تبت الی انی من المسلمین، اور مفسرین فرماتے ہیں یہ آیہ مبارکہ سینہ صدیق اکبر کے بارے میں ہے، یعنی قرآن مجید نے یہ بھی بتایا کہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کی جو ہم نے تعلیم دی ہے۔ نمونہ دیکھیں تو صدیق اکبر کو دیکھو، اور حاضرین گرامی، قرآن مجید کی مثال اس شخص کے لیے ایسا امتیاز ہے سیدنا صدیق اکبر کا۔ آپ دیکھیں، آپ کے والدین صاحبان ایمان، آپ کی اولاد صاحبان ایمان، پشتوں کی پشت نے صحابہ، مطلب کیا ہوا کہ جب آپ اللہ کے فضل کو نہ بھولیں اور والدین کو نہ بھولیں تو پھر نسلوں میں یہ برکت چلتی ہے۔ سورہ کہف کو دیکھیں نا، جب حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں، اور ایک ایسا موقع آیا جہاں دیوار گرنا چاہتی تھی، انہوں نے دیوار بنا دی، تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اس دیوار بنانے کی حکمت، تو حضرت خضر علیہ السلام نے جو جواب دیا، کان ابوہما صالحا، ان کے والد بڑے نیک آدمی تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو نیکی ہے والدین کی، وہ اس کی برکت اولاد میں بھی چلتی ہے۔ ابھی اختر ضیاء صاحب فرما رہے تھے کہ ان کی والدہ محترمہ یتیموں کا، بیواؤں کا خیال رکھتی تھی، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ وہ خیال نہیں رکھتی تھی، وہ ان کے لیے انویسٹمنٹ کر رہی تھی، وہ ان کے لیے سرمایہ کاری کر رہی تھی، جس کی برکت آپ دیکھ رہے ہیں آج۔
کیوں خضر علیہ السلام نے کہہ دیا کانا ابوہما صالحا؟ اللہ نے ان کے علم میں تو دھنی بھی دیا تھا لیکن وہ بچے بھی سامنے تھے جن کے چہرے بتا دیتے ان کے والدین کون تھے. اور حاضر نگرانی یہ جو نیکی ہے قرآن مجید کا جو تصور نیکی ہے اس کی مثال سادہ الفاظ میں یہ سمجھیں جس کا بلب ہوتا ہے. بلب یہ کہتے ہیں بجلی کا بلب جب جلتا ہے تو یہ ایسی شے ہے جس کا نہ دائیں ہے نہ بائیں ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بلب کا دائیں ہے, نہ اس کا آگے ہے نہ پیچھے ہے, کیونکہ نہ اس کے آگے اندھیرا نہ پیچھے اندھیرا, نہ دائیں اندھیرا نہ بائیں اندھیرا. اسلام کا قرآن مجید کا جو نیکی کا تصور ہے یہ ایک ایسی حقیقت ہے. نیک عمل وہ آگے بھی روشنی دیتا ہے پیچھے بھی روشنی دیتا ہے, دائیں بھی روشنی دیتا ہے بائیں بھی روشنی دیتا ہے. جب آپ نیک عمل کرتے ہیں اور اگر وہ مقبول ٹھہرے اس کا اثر آپ کی پچھلی پشتوں کو بھی ملے گا, اس کا اثر آپ کی نسلوں میں بھی چلے گا, اس کا اثر اس وقت آپ کے معاشرے میں بھی چلے گا. کتنے نیک لوگ ہیں جن کی نیکی کی وجہ سے اللہ نے ہمارے گناہوں کو چھپا رکھا. کانا ابوہما صالحا کا یہ مطلب ہے. تو نیک والدین ہیں اور جب ان نیک والدین کو اولاد بھی یاد رکھے تو حاضر نگرانی وہ نسلیں کبھی تباہ نہیں ہوتی, وہ خاندان کبھی نہیں اجڑتے, کیونکہ انہوں نے وہ گھر کبھی نہیں گرتا جس کی بنیاد مضبوط ہو, وہ پھل کبھی نہیں گلتا جو شاخ کے ساتھ جڑا رہے, وہ شاخ کبھی نہیں خشک ہوتی جو تنے سے نہ ملے, جو شجر سے پیوستہ رہے. والدین کو یاد کرنے کا مطلب اپنی بنیاد کو مضبوط کرنا. میری ماں میری بنیاد ہے, میرے والد میری بنیاد ہے, جب میں ان کے ادب میں ہوں تو میں اپنی بیماروں کو مضبوط بنیاد پہ کھڑا کر رہا ہوں, اسے کوئی زلزلہ متزلزل نہیں کر سکتا. میں اس درخت کے ساتھ جڑا ہوا ہوں جو زرخیز ہے, مجھے کوئی خزاں بے ثمر نہیں کر سکتی. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار والدین اور ماں کے حقوق اور ماں کے ادب کے اوپر زور دیا. موضوع جو ہے آج کا کہ ماں کا کردار کیا ہے, حاضر نگرانی میں آپ کی خدمت میں رس کروں. ابھی حدیث پاک بھی ہم نے سنی کہ شاہ صاحب نے شاہ فرمائی جناب اختر ضیاء صاحب نے الجنت و تحت اقدام الامہ. حاضر نگرانی تاریخ گواہ ہے, تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, معاشروں کے زوال یا عروج کا فیصلہ عورتوں نے کیا ہے مردوں نے نہیں. معاشرے جب بنتے ہیں کچھ روایات پہ بنتے ہیں, کچھ اصولوں پہ بنتے ہیں, کچھ سماجی رویوں پہ بنتے ہیں. کبھی بھی روایات سماجی روایات میں سادہ لفظ میں کہوں گا فیشن مرد نہیں بناتے عورتیں بناتی. کبھی آپ نے یہ سنا کسی سوسائٹی میں یہ فیشن چل نکلا اور سارے لوگ اس پہ چل پڑے اور اس فیشن کا آغاز کسی مرد نے کیا ہو؟ ایسا کبھی نہیں. کلچرل ٹرینڈز کا فیصلہ عورت کرتی ہے کیونکہ اللہ نے اس کو وہ حس دی. معاشرہ کدھر جانا ہے اس کا احساس عورت کو ہوتا ہے. ہم پروگرام میں بیٹھے ہوتے ہیں تو جب گھر جاتے ہیں تو ہمیں یہ کوئی نہیں بتاتے گھر والے جناب آپ نے فلاں بات غلط کی تھی, وہی کہتے ہیں یہ آپ کے فلاں کپڑا اس طرح خراب تھا, فلاں ٹائم اس نے یہ رنگ پہنا ہوا تھا, 400 سال پہلے کیوں نے یہ بات یاد ہوگی. یہ اللہ رب العزت نے عورتوں کے اندر ایک حس رکھی کہ انہوں نے وہ سوسائٹی کو ایک خاص نمونے پہ ڈال سکتی ہیں اور مرد نے پھر پیچھے چلنا ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک ارشاد فرمائی جس سوسائٹی میں زنا عام ہو جائے اس سے رزق کی برکت اٹھا لی جاتی ہے, اس سوسائٹی میں آسمانی عذاب اور زلزلوں کا آنا یقینی ہوتا ہے. زنا کیا ہے؟ فحاشی کی تکمیلی صورت کا نام زنا ہے. فحاشی کیا ہے؟ فحاشی عورت کا بے عورت ہو جانا ہے. عورت صرف پردے کو کہتے ہیں, جب پردہ نہ رہا حیا نہ رہی تو فحاشی کا آغاز ہو گیا, اور جب فحاشی بڑھتی گئی تو پھر اس انجام تک جا پہنچی جس کے برے اثرات سے آپ سسکر نے ہمیں آگاہ فرمایا. یہ کس نے روکنا ہے؟ یہ عورت نے روکنا ہے. تو حاضر گرامی یہ ماں ہے جس نے تہذیب بنانی ہے, یہ ماں ہے جس نے انسان بنانے ہیں اور ان انسانوں سے پھر معاشرہ بننا ہے. یہ ایک جس کو کہتے ہیں نا ریسیپروکل پروسیس, یہ ڈبل وے ٹریفک ہے. اولاد نے ماں باپ کا احترام کرنا ہے اور ماں باپ اور ماں نے اولاد کی کردار سازی کرنا ہے, دونوں کا کام ہے.
اب اس حدیث پاک کو دیکھیں, آپ سب نے ارشاد فرمایا مجھے 6 ایسی چیزیں دی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی گئی, ان میں سے یہ ہے اوتی تو جوانی الکر, مجھے ایسی باتیں دی گئی ہیں جو باتوں کے پیغمبر ہیں, باتوں کی سمندر ہیں, حکمت کی سمندر ہیں. حضور کا ایک ایک جملہ, ایک ایک قول مبارک معانی کے وہ تہ در تہ کائناتیں رکھتا ہے. یہ کائنات ختم ہو جائے, سورج مغرب سے طلوع ہونے کا وقت آ جائے گا اور ابھی اس کی حکمتیں باقی ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا جنت و تحت اقدام الامہات, جنت ماں کے قدموں تلے ہے. یہاں آپ نے یہ بات ماں کو بھی کہی ہے اور اولادوں کو بھی کہی ہے, دونوں کو ارشاد فرمایا. اولاد بھی پہچانے کہ اس کی جنت کہاں ہے اور ماں بھی پہچانے کہ جنت کہاں ہے. اور عزیزین گرامی اب یہ دیکھیں, یہ نہیں فرمایا کس کی جنت ماں کے قدموں تلے ہے, فرمایا کیوں بتانا یہ مقصود ہے, اگر آپ معاشرے کو جنت بنانا چاہتے ہو اس کا ایک ہی راستہ ہے. کیا راستہ ہے؟ عورت کو ماں سمجھو, ماں جسے آپ کہتے ہیں نا سمجھو, جس کا ویسے کیا ایک ٹکے کی چیز بھی بیچنے کی عورت کو ساتھ کھڑا کرتی ہے, اس کو شے نہ سمجھو, اسے وہ تقدس دو جس تقدس کی یہ مستحق ہے. اگر آپ ماں کو وہ تقدس نہیں دیں گے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ کی سوسائٹی کھوکھلی ہو جائے گی. علامہ کہتے ہیں حافظ رمز اخوت مادران قوت قرآن و ملت مادران, ملت کی حفاظت عورت کے ماں کے منصب کے ساتھ ہے, اور قرآن مجید کی قوت کا ظہور تب ہوگا جب سوسائٹی میں مائیں ہوں گی, عورتیں نہیں مائیں ہوں گی. اور حاضر گرامی آپ سے سمجھ ارشاد فرمایا جنت تحت دام المدر, سوچی یہ کیوں نہیں فرمایا جنت ماں کی نگاہ کی شفقت میں ہے, یہ کیوں نہیں فرمایا, یہ کیوں نہیں فرمایا کہ جنت اس میں ہے کہ تم ماؤں کی خدمت کرو؟ خدمت کی حدیث موجود ہے, اس کا سبب یہ ہے عزیز گرامی اولاد کو بتایا کہ اتنا ادب کرو ماں کا, اتنا ادب کرو, اس کے بعد ادب کی حد ہی کوئی نہ بچے تھے. یعنی آپ حد یہ نا کسی کے قدموں میں چلے, اس سے تو کوئی آپ کی حد نہیں ہے. اس کے بعد ایک ہی چیز بچتی ہے, اسے کہتے ہیں بندگی, کہ آپ زمین زمین پہ رکھ دیتے ہیں, اللہ کے سامنے رکھی جاتی ہے. یعنی آپ کسی ہستی کا ادب کریں اور اس کے قدموں میں چلے جائیں, اس کے قدموں کو اپنے سر کا تاج بنا لیں. اس کے بعد ایک چیز بچتی ہے, وہ سر کو جھکانا, اور وہ صرف اللہ کے لیے روا ہے. یعنی والدین کا اتنا ادب کریں کہ اس کے بعد پھر ادب کی کوئی گنجائش باقی نہ بچے, کوئی تشنے کی باقی نہ بچے. یہ تمہارا تعلق ہونا چاہیے اپنے والدین اور اپنی ماں کے ساتھ. اور دوسری بات, آج جنت و تحت اقدام الامہات, ماؤں کو بھی ایک سبق دیا. ماؤں کو کیوں کہا کہ جنت تمہارے قدموں تلے ہے؟ حاضر نگرانی کبھی جب ہم یہ بتانا چاہیں کہ فلاں نے فلاں کو کاپی کیا ہے, اس کے کردار کے اوپر چل پڑا, ہم کہتے ہیں اس کے نقشے قدم پہ چل پڑا ہے, یہ اس کے فٹ سٹیپس پہ چل رہا ہے. یعنی کسی کی صحیح پیروی کرنے کا نام جب آپ بیان کرنا چاہیں اس کو جامعیت کے ساتھ, پوری فصاحت کے ساتھ, تو آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ یہ شخص فلاں کے نقش قدم پہ ہے, یعنی بالکل ویسے بننے کی کوشش کر رہا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا ماؤں ہوشیار رہو, تمہارا کردار, تمہارا رویہ, تمہارا اسلوب حیات تمہاری اولادوں اور معاشروں کو ایک نقش قدم دے رہا ہے, یہ کہیں ٹیڑھا نہ ہو. اگر تمہارے نقوش قدم ٹیڑھے پڑ گئے تو ساری عمارت ٹیڑھی ہو جائے گی اور سوسائٹی کا ستیہ ناش ہو جائے گا, اس کو پھر کوئی ٹھیک نہیں کر سکے. خیال کرو تمہارا منصب کتنا بڑا ہے, ورنہ تو عورت کے دو قدم ہوتے ہیں. یوں نہ کہتے آج جنت و تحت اقدام الامہات, لوگوں تمہارے دو ماں کی دو قدموں تلے اقدام کیوں کہا؟ دو اقدام کا مطلب ہے ایک سے زیادہ قدم, قدم ہونا چاہیے تھا دو قدم ہونے چاہیے تھے, یہ تو جمع کا صیغہ ہے. ارشاد یہ فرمایا عورتوں اپنے منصب کو پہچانو, تم نے جو ٹرینڈ سیٹ کر دیا اس پہ معاشرے چلیں گے, اس پہ نسلیں چلیں گی. ایسا نہ ہو کہ تم کوئی غلط ٹرینڈ سیٹ کر دو, کوئی غلط اسلوب حیات رائج کر دو اور پھر نسلیں اس پہ چل پڑیں. آپ سے اس میں ارشاد فرمایا معراج پہ میں جہنم میں جان کا, حدیث مفاق کا مفہوم ہے, اگر کوئی غلطی ہو اللہ پاک معاف فرمائے, جان کا میں نے دیکھا تو جہنم میں عورتیں زیادہ ہیں.
وجہ کیا ہے؟ بھائی ٹرینڈ تو عورتوں نے سیٹ کرنا ہے. ایک عورت کی غلطی ایک نسل کی غلطی, ایک عورت کی کوتاہی نسلوں کی کوتاہی بن جاتی ہے. اس لیے کہتے ہیں ایک فرد کو پڑھانا ایک فرد کو پڑھانا ہے, اور ایک بچی کو پڑھانا ایک نسل کو پڑھانا ہے. ایک بچی کی تربیت کرنا ایک نسل کی تربیت کرنا ہے. آپ سب نے ارشاد فرمایا جس نے دو بیٹیوں کی پرورش کی انہیں میں چوٹی تک پہنچا دیا وہ جنت میں میرے ساتھ اس طرح سے ہوگا. مفہوم ہے کسی طور پر. اسی سال کی بات ہے, مارچ میں ہر سال انٹرنیشنل ویمن ڈے ہوتا ہے, تو یہاں لاہور میں جس کی سب سے بڑی تقریب تھی تو اس میں انہوں نے مجھے بلا لیا. اچھا جب میں پہنچا اتفاقاً تو مجھ سے پہلے جو ان کی بڑی خاتون کی عہدیدار تھی گفتگو کر رہی تھی. اس نے دو تین باتیں کی. کہنے لگی اب آپ نے قانون بنا دیا عورتوں کے حقوق کا, اب عورتیں خلا لینا چاہیں تو خلا لے سکتی ہیں, اور خلا لیں تو اس کے بعد ان کے جو واجبات ہیں یہ وہ فلاں اس پہ بھی کوئی زیادہ نہیں پڑے گی, اور ہم نے یہ اس کے اوپر محنت کر رہے ہیں کہ لڑکی لڑکے کو برابر سمجھیں, لڑکے کو ایک دودھ کا گلاس دینا تو لڑکی کو بھی ایک دیں, لڑکے کو یہ تو لڑکی کو, اس طرح کی بات نہیں. اچھا اس کے بعد انہوں نے مجھے بلا لیا. جب مجھے بلایا تو میں نے بسم اللہ کے ساتھ ہی میرے سامنے خاتون محترمہ میں بیٹھی تھی, میں نے بات شروع کی, کہا تھا سب لائبریری میں یہ فنکشن تھا اب اس کی ریکارڈنگ وہاں پڑی ہوگی. تو میں نے رس کیا جی بڑی حیرت کی بات ہے, میں تو آیا تھا انٹرنیشنل ویمن ڈے کے پروگرام میں گفتگو کرنے کے لیے جہاں پہ عورتوں کی عزت تکریم تقدیس کی بات ہونی تھی, مجھے نہیں پتا تھا یہاں طلاق لینے کے طریقے سکھائے جا رہے ہیں. کس نے آپ کو یہ سبق دیا ہے کہ مرد اور عورت کے رشتے کو قانون مضبوط کرتا ہے؟ نہیں, مرد اور عورت کے رشتے کو قانون نہیں کاف اور نون مضبوط کرتا ہے, اللہ کا امر مضبوط کرتا ہے. کدھر جا رہے ہیں آپ؟ اور آپ یہ کہتے ہیں کہ لڑکی اور لڑکا بیٹی اور بیٹا برابر ہیں, مجھے تو یہ کسی نے نہیں بتایا, مجھے یہ تعلیم نہیں دی گئی, مجھے تو یہ تعلیم دی گئی ہے لڑکی لڑکے سے افضل ہے. حضور سیدہ فاطمہ کے لیے کھڑے ہوئے, کسی لڑکے کے لیے کھڑے ہوئے مجھے بتا دو, نکال کے دکھائیں. جب چند باتیں کی تو دیکھا تو خاتون وہاں سے غائب, پتہ نہیں کدھر چلی گئی. تو حاضر گرامی, یہ جو تعلیم ہے اسلام کی ہم نے اس کو اس طرح نہیں سمجھا جس طرح سمجھنا چاہتے تھا. جتنا تقدس عورت کو اسلام نے دیا ہے اور ماں کو اسلام نے دیا ہے اتنی ہی زیادہ اس عورت پہ ذمہ داری بھی ہے. یعنی ایک ریسیپروکل پروسیس ہے, یہ دو طرفہ معاملہ ہے. اگر عورت کو عزت زیادہ دی ہے تو اس سے بھی ڈرایا ہے کہ جہنم میں بھی زیادہ امکانات ہیں. بھئی آپ نے تھوڑی سی کوتاہی سے اور ذمہ داریاں بھی بتائی ہیں کہ نسلوں کو بھی تم نے سنوارنا ہے. تو اب عظیم گرامی, آج کی جو عورت ہے, آج کی جو بچی ہے, ہماری بیٹیاں ہیں بہنیں ہیں, ان کی تربیت درکار ہے. اگر ہم نے اپنے مستقبل کو بنانا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی اولاد کی تربیت کریں اور کس طرح سے اپنے بچوں کو ایسا انسان بنائیں جس سے ہمارا مستقبل سمجھ سکے, ہمارا مستقبل بہتر ہو سکے, ہر پہلو پہ اولاد کی ہر پہلو پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اولاد ان کی شخصیت کس طرح بنتی ہے, ان میں خود اعتمادی کس طرح آتی ہے, ان میں ویلیوز کس طرح پیدا ہوتی ہیں, سچ کے ساتھ محبت کیسے آتی ہے, حسد سے وہ کیسے نکل سکتے ہیں, جھوٹ سے کیسے نکل سکتے ہیں. ایک نیچرل وے تربیت کا جو ہے وہ جب تک ہم ایڈاپٹ نہیں کرتے اپنے خاندانوں کے اندر, اور وہ ہوگا ماں کے ذریعے سے. حاضرین گرامی, تہذیبیں معاشروں سے بنتی ہیں, معاشرے خاندانوں سے بنتے ہیں, اور خاندان افراد سے بنتے ہیں, اور افراد کو مائیں بناتے ہیں. ہم نے ماؤں کو, اپنی بچیوں کو, اپنی بیٹیوں کو, اپنی بہنوں کو یہ تربیت دینی ہے کہ وہ آئیڈیل ماں کس طرح بنے. اور بچے کی تربیت کا آغاز اس وقت سے ہو جاتا ہے جب ابھی وہ پیدا بھی نہیں ہوا ہوتا. یعنی جو ماں کا رویہ ہے, سوچ اور فکر ہے, اس کے معمولات ہیں, اس کے اثرات وہیں سے شروع ہو جاتے ہیں. اور پھر آگے چلتے چلتے جب 10-11 سال تک بچہ پہنچتا ہے تو اس کی شخصیت بن چکی ہوتی ہے. معروف واقعہ ہے کہ سیدنا علی مرتضیٰ کے پاس کوئی شخص آیا اپنے 3-4 سالہ بچے کو لے کے, چھوٹے بچے کو, اور آپ نے فرمایا کیسے آپ نے کہا میں چاہتا ہوں آپ کے پاس بچے کو چھوڑ دوں, اس کی تربیت ہو جائے. فرمایا اس کی کتنی عمر ہے؟ اس نے بس 4.5 سال. تو آپ نے فرمایا اس کی تربیت ہو چکی ہے, اب اس کو لے جاؤ. جو اس کی تربیت ہونی تھی وہ ہو چکی ہے. تو تربیت کا آغاز اس وقت سے ہو جاتا ہے جب ماں بچے کی بات اور بچہ ماں کی بات کو سمجھتا ہے, اور ان کے علاوہ کوئی تیسرے کی بات کو نہیں سمجھتا, اس وقت سے ہو جاتا ہے. تو جتنا مائیں تربیت یافتہ ہوں گی اتنا اولاد تربیت یافتہ ہوگی, اور جتنی اولاد تربیت یافتہ ہوگی حاضرین گرامی اتنا ہی زیادہ خاندان اور سوسائٹی بنتی چلی جائے گی. صحیح نا عمر فاروق,
اپنی خلافت کے دوران وزٹ پہ ہیں, رات کو گشت کر رہے ہیں لوگوں کے مسائل جاننے کے لیے, اچانک ایک گھر سے بولنے کی آواز آتی ہے, رات کا پچھلا پہر ہے, ساری دنیا سوئی پڑی ہے. سینئر فاروق نے سوچا ہو سکتا ہے کہ کوئی مسئلہ ہوا, جب سنا تو ایک ماں اور ایک بیٹی بات چیت کر رہے ہیں. ماں بیٹی کو کہہ رہی ہے مہنگائی بڑی ہے, خرچے بڑے ہیں, پورے نہیں ہوتے, یہ دودھ میں تھوڑا پانی ملا دو. بیٹی کہتی ہے اماں جان میں نے تو پانی نہیں ملانا. ماں کہتی ہے کیوں؟ تو بیٹی کہتی ہے امیر المومنین نے پابندی لگا رکھی ہے. کہتی ہے رات کا وقت ہے, کہاں کا امیر المومنین اور کہاں کی پابندی, کون دیکھ رہا ہے؟ بیٹی کہتی ہے نہ دیکھے, خدا تو دیکھ رہا ہے, میں نے نہیں ملانا. سید عمر فاروق واپس چلے جاتے ہیں, اس گھر کو نشان زد کر لیتے ہیں. اس وقت تحقیق کرواتی ہیں کس کا گھر ہے, اس فیملی کو بلایا, ان سے ملے, اس بیٹی سے ملے, اس کو خراج تحسین, اس کی تحسین کی, اس کی تعریف کی, اس کو اپریشیٹ کیا کہ اس رات کے اندھیرے میں تم نے دنیا سے محبت نہیں کی, دنیا کے مفاد سے محبت نہیں کی, اللہ کا خوف کیا اور اپنے بچوں کو بلایا. میں یہ چاہتا ہوں یہ بچی میرے خاندان میں آئے, کون میرے بیٹوں میں سے اس کے ساتھ شادی کرے گا؟ حضرت عاصم ابن عمر, انہوں نے فرمایا میں شادی کروں گا. حضرت عاصم نے شادی کی اور حاضرین گرامی ان کی اولاد سے عمر بن عبدالعزیز پیدا ہوئے, جن کو ہم پانچواں خلیفہ راشد کہتے ہیں. اور جب عمر بن عبدالعزیز پیدا خلافت پہ پہنچے, حالانکہ ان کی پہلی زندگی دیکھیں بڑی شہزادوں والی زندگی تھی, اتنا زیادہ انہوں نے اپنے آپ کو تبدیل کر لیا, پورے خاندان, جو شاہی خاندان تھا امیر المومنین کا خاندان بنو امیہ, سب عورتوں سے زیورات سب کچھ لے کے جمع کروا دیا قومی خزانے میں. لوگ رو پڑے, جائیدادیں لے کے بیت المال میں جمع کروا دی, تم نے ضبط کیا, یہ تمہارا کہاں سے آ گیا؟ جب سب چیخنے لگے تو کسی نے کہا چیختے کیوں ہو, یہ عمر کا دودھ بھور رہا ہے, عمر کا خون بھور رہا ہے, یہ تو ایسے ہی کرے گا, یہ عاصم کی اولاد, عمر بن خطاب کی اولاد ہے. تو حاضر نگرانی, یہ ماں کا کردار ہوتا ہے کہ وہ چلتا ہے, آگے جاتا ہے اور اثرات دیتا ہے. تو ہمیں ایک وقت بڑا کم ہے, ایک دو باتیں کر کے میں کنکلوڈ کرتا ہوں کیونکہ آگے نماز کا بھی ٹائم ہے. بڑی بنیادی بات جو ہے, طبیعتوں کے اندر اعتدال ہم نے رکھنا ہے. ماں باپ کو اولاد پہ سختی بھی کرنی ہے اور شفقت بھی کرنی ہے. آپ سے نے ارشاد فرمایا کہ توبیخ کا اثر اپنی اولاد کے سر پہ رکھو تاکہ وہ نڈر نہ ہو جائے. ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ والد کا اثر بیٹے کو جہنم کی آگ سے بچا دیتا ہے, لیکن اتنی بھی سختی نہ ہو کہ اولاد والدین سے فضل نہ ہو جائے. آپ سے نے ارشاد فرمایا جب اللہ کسی خاندان کی بہتری چاہتا ہے تو اس پہ نرمی ڈال دیتا ہے, وہ نرمی سے ہر چیز کو دیکھتے ہیں, سفار مطلب تنے ہی رہتے ہیں, اسے رف رف کا رفتہ آپ نے ارشاد فرمایا. جس خاندان اور جس خاندان کے سربراہ میں نرمی ہو وہ خاندان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسنین کریمین آیا تو آپ نے ان کو چوما, تو ایک آپ اس بارگاہ میں ایک شخص صحابی بیٹھے تھے, ان کا یا رسول اللہ اپنے بچوں کو چومتے بھی ہیں؟ آپ نے فرمایا کیوں نہیں؟ ان کا میں نے تو اپنے بچوں کو کبھی نہیں چوما. تو آپ نے فرمایا دل کی سختی کی علامت ہے, اولاد کو ساتھ پیار کرنا چاہیے, یعنی اولاد کے ساتھ اتنا پیار کریں کہ وہ آپ کو اپنا سب سے بڑا دوست سمجھیں اور ایسی سختی کریں کہ بھول کے بھی وہ غلطی نہ کریں, لیکن وہ سختی حکمت کے ساتھ ہو. حضرت منظر ابن عمر غفاری ایک صحابی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ میں بچہ تھا اور میری عادت تھی جب میں مدینہ میں کہیں جاتا, آپ جانتے ہیں کہ مدینہ طیبہ بڑی زرخیز زمین ہے, کھجوروں کے درختوں کے باغات, تو کہتے ہیں جہاں سے میں گزرتا کھجور کے درختوں پہ پتھر مارتا جاتا, تو انصار میں سے مجھے کسی نے پکڑا اور پکڑ کے آپ کی بارگاہ میں لے آیا کہ یہ عجیب بچہ ہے جب گزرتا ہے درختوں میں پتھر مارتا رہتا ہے. تو آپ نے مجھے بٹھا لیا, حدیث پاک ہے تو میں وہ لفظ پڑھنا چاہوں گا. فرماتے ہیں یا غلام لما ترمی النخل, بچے تمہیں کیا ہوا جب جاتے ہو کھجوروں میں پتھر مارتے رہتے ہو؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں یہ چاہتا ہوں کھجوریں کھاؤں. تو حضرت منظر ابن عمر فرماتے ہیں کہ آپ نے ارشاد فرمایا بیٹا جب تم باغوں سے گزرو نا تو نیچے گری وہ کھا لیا کرو, پتھر نہ مارا کرو. مجھے اپنے پاس بلایا, میرے ساتھ یاد رکھا اور فرمایا اے اللہ اس بچے کو شکم سہری عطا فرما. یہ طریقہ ہے تربیت کا. خطا بھی دیکھی اور پوچھا کیسے, اس انداز سے پوچھا کہ بچے نے اپنی خطا کھول کے رکھ دی اور اس کو بد دعا نہیں دی. کبھی اولاد کو بد دعا نہیں, بھول کے بھی بد دعا نہ دی, دعا دیں کوئی پتہ نہیں کون سا لفظ اللہ کی قبولیت کا ہو, اور آپ کی لفظ منہ سے نکلے ہوئے الفاظ آپ کی اولاد کو کہاں سے کہاں پہنچا دیں. غصے میں بھی اولاد کو دعا کے الفاظ سے یاد کریں. اور یہ جو اعتدال ہے یہ گھر اعتدال آگے اولاد میں آتا ہے, اور یہ سب سے بڑھ کر یہ اعتدال ہماری ماؤں کے اندر, ہماری بچیوں کے اندر, ہماری خواتین کے اندر درکار ہے. حاضرین گرامی, ہمارے معاشرے کو اپنی اس نسل کا انتظار ہے جس کا ایمان اتنا پختہ ہو, اتنا پختہ
کہ وہ دین کے اصولوں کو اپنی زندگی سے اب تک سمجھتا ہو. ابھی وہ نسل نہیں آتا. یہ ملک کسی مقصد کے لیے بنا ہے, اس کے پیچھے بڑی قربانی ہے, اس ملک کے ساتھ بڑی امیدیں ہیں. اور وہ سب کچھ کب پورا ہوگا؟ جب اس ملک کے رہنے والے اس مقام پہ. ابھی وہ نسل نہیں آئی. ہم نے اپنی بچیوں کو اس نسل کے لیے تیار کرنا ہے, تعلیم کے ذریعے سے, کردار کے ذریعے سے. یہ کیا بدنصیبی ہے کہ آپ کسی شخص کو ملک کا سب سے بڑا منصب دیتے ہیں اور بعد میں دیکھتے ہیں کہ نقصان ہو گیا, سب کچھ مل گیا. ہمارا ایک مسئلہ ہے عزیز گرامی, صرف ایک مسئلہ, وہ ہے کریکٹر ڈیفیسٹ. ہم کردار کے خسارے کا شکار ہوئے ہیں. یہ ملک کردار کی طاقت سے بنا اور یہ ملک کردار کی کمزوری سے ٹوٹا. اب 47 کے بعد سے دیکھیں آج تک کون سا مسئلہ آپ کے آیا ہے جو آپ کے کنٹرول میں نہیں تھا؟ کون سا بحران آیا سوائے ایک بحران کے کہ جہاں ہمارا کردار کمزور تھا وہاں میں نقصان ہوا؟ دوسری بات, یہ ملک کیسے بنا؟ کسی سپر پاور کی حمایت سے بنا؟ کسی جنگ سے بنا؟ آپ نے کوئی لڑائیاں کی تھی؟ صرف آپ کی قیادت کے کردار کی طاقت سے بنا. حالات بدل گئے. آپ اٹھا کے دیکھیں ان لوگوں کا کیا کردار تھا, قائد اعظم کا, علامہ اقبال, وہ جتنے بڑے لوگ تھے, انہوں نے اپنی ترجیحات بدل دی. اللہ اور اس کے رسول کو اپنی ترجیح بنایا. ایک ایک مثال میں آپ کے سامنے کوٹ کر سکتا ہوں. ہمیں بد نصیبی یہ ہوئی, یہ ملک بننے کے بعد جس نسل نے اس ملک کو بنانا تھا ہم وہ نسل نہ بنا سکے. اس نسل کا یہ ملک انتظار کر رہا ہے. ہم نااہل لوگ ہیں, ہم کمزور لوگ ہیں, ہم دنیا کے اوپر دین کو ترجیح نہ دینے والے لوگ ہیں. اس لیے مسائل یہ کمی کون پوری کرے گا؟ یہ ماں پوری کرے گی. ایسی ماں یا فرعون نے اعلان کر دیا آگ پیدا ہونے والے بچے کو ذبح کر دیا جائے. موسیٰ پیدا ہوئے تو ماں نے کہا میں کیا کروں؟ اللہ کی طرف سے اشارہ ہوا, اے مادر موسیٰ, دو جگہ پہ قرآن مجید نے اس واقعے کو بیان کیا, اے مادر موسیٰ اس کو صندوق میں ڈال کے دریا میں ڈالنا. ذرا سوچے کبھی کوئی ماں اپنے بیٹے کو آگ یا پانی دریا میں ڈال دیتا ہے؟ ہو نہیں سکتا. ہمیں ایسی ماں چاہیے جس کے اندر یہ یقین ہو پانی نہیں ڈبوئے گا, آگ نہیں چلے گا جب اللہ میرے ساتھ. ہمیں یہ یقین نہیں. ہم نے اپنی عورتوں کو, اپنے خواتین کو یہ یقین نہیں دیا. ان کے دودھ کے ذریعے سے ہماری نسل میں بے یقینی منتقل ہوئی. نتیجہ یہ کہ ہر طرف اندھیرے ہی اندھیرے. اب اندھیروں سے نکلنا چاہتے ہیں, یقین چاہیے. یقین ماں کے دودھ کے ساتھ نسل میں منتقل ہوگا. جب ہم ماں کی صحیح تربیت کریں گے وہ اس کے اندر وہ کچھ تو کرن ہو جس کی طرف مادر موسیٰ کا کردار, موسیٰ کی ماں کا کردار قرآن مجید میں ہمارے سامنے آتا ہے. بارگاہ رب العزت میں دعا ہے کہ جس مجلس میں ہم بیٹھے ہیں اس کی برکتیں ہم یہاں سے لے کے جائیں. ہمارے بھائی عبد الصاحب اور جناب اختر ریاست کی والدہ محترمہ کو یہاں سے ٹھنڈی ہوائیں پہنچیں کہ انہوں نے جو پودا لگایا اپنی اس نیک اور صالح اولاد کی صورت میں صدقہ جاریہ نسلوں کا قیامت تک اس کی برکتیں, اس کی سمروری اور ملت اسلامیہ کے لیے اس کی خدمتوں کا سلسلہ جاری و ساری رہے. اور ان کو اور ان کے والد گرامی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ راحت کا اور چین کا باعث بنتا رہے. واخر دعوانا الحمدللہ.